السلام علیکم ویورز، آج باری رب الاول مبارک ہو آپ کو، اور پیارا دن ہے، اور آج کے دن میں دعا کرو تو میری آیت فاطمہ صحیح ہو جائے، اس کی طبیعت بہتر ہو جائے، کیونکہ اس کو زکام خاصی نہیں چھوڑ رہا، بہت علاج کروایا ہے، کل بھی اس کو دوا لے کے دیے، اور جو الیکٹروجن دودھ پیتی ہے نا، دو دو دن چلتا ہے، سو اس لیے آج صبح لے کے آیا ہوں، پہ چھوٹی بچی ہے، اللہ ان کو دیتا ہے۔ تو فرینڈ ہمیں دعا کریں، اور میری آیت فاطمہ کو دعا کرو تو جلدی ٹھیک ہو جائے، اور گرمی بھی ہے، باہر بھی گرمی زیادہ ہے، اور انشاءاللہ تعالی گھر میں بھی بلاگ بناتا ہوں، تو آگے انشاءاللہ تعالی اچھے اچھے ولاگ رکھوں گا، اور جہاں جہاں جاؤں گا تو انشاءاللہ تعالی وہ بھی ویڈیو ولاگ بنا کے آپ کو دکھاؤں گا۔ تو ویوز، آج پیارا دن ہے، ہمارے نبی سائیں ہی مٹھڑا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دن ہے، تو آپ دعا کریں میری آیت فاطمہ کو جلدی ٹھیک ہو جائے۔ تو باہر بہت گرمی ہے، اور جب یہ پیدا ہوئی تھی تو پہلے دن سے ہی اسے ایئر کنڈیشن میں جو ہے اس کو لے کے آیا، تو جب لائٹ چلی جاتی ہے اس کو جو ہے گرمی ہوتی ہے، تو روتی ہے گرمی میں، تو بچوں کو جو ہے نا تو باہر کی موسم بھی میں بھی لے کے جاؤ تو اچھی بات ہے، کیونکہ ایئر کنڈیشن بیمار کرتی ہے، اس میں جو ایئر کنڈیشن میں بچے جو ہر جاتے ہیں نا، تو پلتے ہیں تو وہ بیمار بھی ہوتے ہیں، کیونکہ اپنے بچوں کا خیال رکھو، اپنی فیملی کا، اپنے گھر والوں کا۔ تو فرینڈ پلیز آپ ہمیں سپورٹ کرو، اور میری ویڈیو کو فل واچ کرو، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، اور پلیز آپ کے سپورٹ کی ہمیں ضرورت ہے۔ تھینک یو، شکریہ، خدا حافظ۔